اگرکلچر والے اور ہاں کہ واون بیول بیل دان کھاد تھی دان ہاں کہ واون کت کر ٹائم ٹائم ہاں کت واون کیا کر تیو جینٹس اختن ولی یہ کرو بائٹ ییٚتین فیلڈ بارہ جون کو ایک کسانوں کے ساتھ یکجہتی کے طور پر ان کو احساس ذمہ داری اور احساس شراکت کے حساب سے ہم نے یہ بارہ جون کا دن یہ جو پدینی دان کی پدینی لگانے کا ایک مخصوص دن اس لیے شروع کیا تاکہ ہم کسان کے ساتھ جیسے ہر رنگ میں ہر جہت میں ہم ان کا ساتھ دیتے ہیں دن رات ان کے لگن کے ساتھ وہ کام کرتے ہیں اور اس سے ایک میسیج یہ بھی چلا جائے کہ دان کی جو اپنی اہمیت ہے یہ دان جو ہے یہ ہماری کشمیر کا ایک شان ہے اور یہ سٹیپل فوڈ بھی ہے اس کی وجہ سے اور دوسرا یہ بھی میسیج کیا جائے کہ ہم لوگوں میں یہ ایک جاگرتی پیدا کرے کہ وہ دان کی زمین جو ہے اس کو کسی اور فصل کے نیچے یا کنسٹرکشن پرپز کے لیے یا جو یہ آرچارڈ ہے اس پہ نہ تبدیل کرے وہ دان کی زمین کو دان ہی رہنے دے دے جس سے ہمارے آگے والے آنے والے نسلوں کے لیے بھی ایک غذائیت کا ایک سامان ہر وقت موجود رہے اور ہم چاہتے ہیں کہ زراعت کا شعبہ دن بدن ترقی کرتا رہے اور میرے جو اہلکاران ہیں محکمہ زراعت کے یہ ہر وقت کسان بھائیوں کے لیے ان کو ماہرانہ مشورہ دینے کے لیے ہم جہد تیار ہیں اور آگے بھی ان شاء اللہ تعالیٰ یہ ویسا ہی کریں گے ڈسٹرکٹ کا کیا یہ ہر ڈسٹرکٹ میں کئی ڈسٹرکٹ میں خود ڈائریکٹر ایگریکلچر خود چلے گئے کئی دوسرے جوائنٹ ڈائریکٹر بھی گئے اننت ناگ اور اس ادھر نندر کے پاس ضلع گاندربل میں ہمارے چیف ایگریکلچر صاحب اور اس کے جو ساتھ جو اور بھی رفقہ کار ہے ایس ڈی او ہے اے یو ہیں ڈسٹرکٹ ایس ایم ایس ہے ایف ٹی سی سے بھی بندے آئے ہیں اور یہ یہی اسی لیے ہے تاکہ ہم ایک کسان کو اس کے ساتھ ہم رغبت اور نسائی کا ایک پیغام عطا کریں حوصلہ آج 12th of June ہے 12th of June 2021 آج ہمارا تھرو آؤٹ ویلی ہم منا رہے ہیں میڈی ٹرانسپلانٹیشن ڈے اسی سلسلے میں ہم یہاں آج آئے ہیں یہ شاہ پورہ نونر ایریا ہے یہاں پہ ہمارے جوائنٹ ڈائریکٹر صاحب آئے ہیں جنہوں نے یہاں پہ تھوڑا ہماری معاونت کی کیا کرنا ہے کیسے کرنا ہے یہاں فارمرز کے ساتھ بات کی اور فیلڈس میں خود گئے خود ٹرانسپلانٹنگ بھی وہاں پہ کی تو یہ ہمیں یہ دکھانے کے لیے کہ ہم جو بھی فارمر جو بھی ایکٹیویٹی کر رہے ہیں فیلڈس میں ہم ان کے ساتھ ہیں کسی بھی چاہے وہ پیڑی ہو
चाहे वो वेजिटेबल्स है, कोई भी एक्टिविटी हो, ये दिखाने के लिए कि हम फार्मर्स के हर एक स्टेप पे उनके साथ हैं। इसीलिए हम ये आज ये दिन मना रहे हैं जो थ्रू आउट वैली चल रहा है।